بابر سلطان تھے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. سب سے پہلے جہاں تک میری آواز جا رہی ہے, میں آپ تمام لوگوں کو انصار علی اختر قوال پارٹی کی طرف سے سلام عرض کرتا ہوں اور آپ تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے مجھے یہاں یاد فرمایا ہے. اسپیشلی پیر سید عاشق حسین شاہ صاحب کا, پیر سید مقصود حسین شاہ صاحب کا, پیر سید مجاہد حسین شاہ صاحب کا اور آپ تمام لوگوں کا کہ جنہوں نے آج یہ نورانی محفل کا انعقاد کیا ہے کہ جشن عید میلاد النبی اور جشن مولود کعبہ یکساں منایا جا رہا ہے. تو یہ زیر صدارت پیر سید نادر علی شاہ صاحب کے زیر صدارت یہ پروگرام ہو رہا ہے, تو میں آپ کی اجازت سے اور اپنے تمام سینئر کی اجازت سے قوالی کا آغاز کرتا ہوں. الحمدللہ
محمد کا خدا ہے خدا ہے اور تو اگر چاہے تو قطرے کو سمندر کر دے ارے اشک کو گوہر کر دے دشمن